عشق کو اس کے انداز سکھا لوں تو چلوں کہتے ہیں کہ کبھی کبھی مسند کو فعل بنایا جاتا ہے، قام زید زید قام، دونوں میں مسند قام ہے اور قام فعل. یہ کیوں؟ تو کہتے ہیں کہ مسند فعل اس لیے بنایا جاتا ہے کہ وہ جملہ مفید ہو جائے حکم کا بھی، اور مفید ہو جائے وقت حکم کا بھی. وقت کیونکہ قام زید فعل اور فعل ماضی ہے، اور فعل مرکب ہے تین چیزوں سے، نسبت الفاعل سے اور مصدر سے اور زمانہ سے. تو قام زید دلالت کرے گا حکم پر بھی جو نسبت قیام الی زید ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ زمانی قیام پر بھی کہ زمانہ قیام کا حال ہے یا مستقبل ہے، ماضی ہے. بخلاف زید قائم غدا، یہ بھی دلالت کرتا ہے وقت پر، لیکن اس میں طول ہے. اور قام زید میں طول ہے اختصار. واما کونه، اور کہ ہونے مسند کا ہے فعل، ولی تقیری ہی، وہاں مسند کو ہم مقید کرنا چاہتے ہیں، بے احد الازمنت الثلاثہ، یا ماضی وہ وقت ہے قبل زمانے کے جو آپ کے حال سے مقدم التفی ہے، اور مستقبل وہ زمانہ ہے جو ترقب وجوده، جس کی وجود کے انتظار ہے بعد حاضر زمان حال کے بعد. اور حال یہ اجزاء ہے آخری ماضی کا او اوائل مستقبل کا، متعاقبتاً پے در پے، من غیر مہلتین و تارتین، ان میں فصل نہیں ہے. اور یہ تعریف امر عرفی. اب فعل زمانی پر دلالت کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ فعل مرکب حدث سے، نسبت الفاعل سے اور زمانہ سے. تو فعل جہاں دلالت حکم پر کرے گا جو نسبت الفاعل ہے، وہاں دلالت کرے گا وقت حکم پر بھی، اور دلالت کرے گا اختصار کے ساتھ، جیسے یقوم و زید نے حکم پر بھی دلالت کیا اور مستقبل پر بھی دلالت کیا. بخلاف زید قائم غدا، یہ قائمون اس میں یہ وقت پر دلال کرتا ہے، لیکن اختصار کے ساتھ یا غدن سے طول آیا. وذلک لئن الفعل فعل دال باعتبار صیغہ کی، علی عہد الازمنت الثلاثہ، من غیر احتیاج، اور فعل محتاج نہیں ہے دلالت علی زمان میں، الی قرینہ، ایسا قرینہ جو دلالت کرے زمان پہ. بخلاف اسم کے، فَإِنَّهُ إِنَّمَا يَدُلُّ عَلَيْهِ، اسم دلالت زمانی پر کرے گا لیکن قرینہ خارجیہ کی وجہ سے، جیسے زید قائم الان نے حال پر دلالت کیا لیکن الان کی وجہ سے، زید قائم امسی نے ماضی پر دلالت کیا لیکن امسی کی وجہ سے، زید قائم غدا نے استقبال پر دلالت کیا لیکن اس وجہ سے. قال علی اکثر وجہ، فعل دلالت زمانی پر کرے گا اور اختصار کے ساتھ کرے گا. بس اب آؤ، مسند جو فعل ہوتا ہے مسند، تو یہ تین چیزوں پر دلالت کرے گا، ایک حکم پر جیسے قام زید نے نسبت پر دلالت، ایک زمانی پر دلالت کی جیسے قام نے ماضی پر دلالت، اور ایک تجدد پر دلالت کی، کیونکہ قام نے جب ماضی پر دلالت کیا اور ماضی زمانہ ہے، اور زمانہ متجدد غیر قروضات ہے یا دائم قروضات ہے؟ غیر قروضات یعنی ملتمس الاجزاء نہیں ہے. تو جہاں فعل نے زمانی پر دلالت کیا تو ساتھ ساتھ تجدد
ضرورت پر بھی دلالت کیا, یہ معنی ہے. اور جب تجدد لازم ہے زمانے کے ساتھ, لیکونی ہی کیونکہ زمانہ کم من مقدار ہے, غیر قرضات مجتمع الاجزاء نہیں ہے, اے لا یکتمی اجزاءہو کی الوجود, نو زمانہ جز ہوا مقوم فعل سے, نو کان الفعل فعل مع افادتی ہی بوجہ ساتھ اس کے کہ یہ مفید ہے تقیب عہد لازم الثلاثہ کے, تو یہ مفید ہے للتجدد, اور اس کی طرف اشارہ کیا مع افادت تجدد کا معنی یہ ہے, استمرار کا معنی یہ کہ ایک فعل ہے لیکن وہ مستمر ہے, اور تجدد کا معنی یہ ہے یہ فرد ہے فنا ہوا یہ ہوا, یہ فنا ہوا یہ ہے, یہ فنا ہوا یہ ہے, تو فعل استمرار پر ڈالے یا تجدد پر ڈالے. كقوله او كلما وردت اكاد قبيله بعثوا الي عرفهم يتوسمون يتا. اب تو جو ڈرپوک آدمی کا ہے نا, وہ یہاں جو پٹھا لپیٹ لے گئے مکار اپنے آپ کو پیر ظاہر کرنے, لیکن عرب میں بہادر آدمی کس طرح کرتے ہیں, اور اس طرف اس لیے کرتا تھا کہ اس نے اس قبیلے کی بھی آدمی قتل کیا تھا, اس قبیلے کی بھی آدمی قتل کیا تھا, اس آدمی کی بھی قتل کیا تھا, پھر اس کے پاس جاسوس تھے, جاسوس لگے ہوتے تھے, تو یہ اپنے منہ کو لپیٹ کر پھرتا تھا تاکہ جاسوس مجھے پہچانے نہ. شاعر یہ کہتے ہیں اوکلما وردت, جب داخل ہوتا ہے اوکازا اوکاز بازار میں قبیلہ, سن کوئی قبیلہ نبعثو وہ قبیلہ بیچ رہا ہے الی میری طرف عریفہم اپنی جاسوس کو یتوسمو, یہ یتوسمو وہ میری نشانہ ڈھونڈتا رہتا ہے. یہاں خبر اس میں یا فعل ہے, اس کا معنی بار بار کبھی نیچے دیکھتا ہے کبھی اوپر دیکھتا ہے کبھی نیچے دیکھتا ہے, اس نے ایک تلوار لپیٹ لی. تو یہ توسمو کا معنی کیا ہے کہ ایک بار نظر مستمر رکھتے ہیں یا بار بار جدید نظر, یہ محل اس کے ساتھ ہے. خود کہتے ہیں اے یسر عنہ صادر ہوتا ہے جاسوس سے تفرس تحقیق وجوہ کا اور تعمل وجوہ کا شیئن فو شیئن اور لفظتن فلفظتن. واما کونہ اسما واما زید قائم, یہاں مسند اسم ہے, یہ کیوں؟ اس لیے کہ یہاں نہ تقیب بالزمانہ مقصود ہے اور نہ مقصود افادت تجدد کا ہے, بات سمجھ میں آئے. واما کون ہر ہونے مسند کا اسم پہلے افادت عدم ہما, تاکہ مسند افادہ کرے عدم تقیب بالزمان کا او عدم تجدد, تو کیا پیدا کرے گا؟ لفادت الدوام و ثبوت لاغراض ان سے تعلق بھی ہی, جس طرح لا يالف الدرهم المزروب سرتنا ولكن يمر عليها وهو منطلق. متنبی کو شیخ الدولہ نے بہت سارا مال دے دیا, رات دوسرے دن پھر حاضر, دوسرے دن اس نے کہا الو میں نے تو کل آپ کو ذخیر رقم دی تھی پھر آ گئے. اس نے کہا آپ کو میری جیب کا پتہ نہیں ہے, اس میں سوراخ ہے, ادھر سے پیسے پڑتے ہیں ادھر سے نکلتے ہیں, ادھر سے پڑتے ہیں ادھر سے نکلتے ہیں, تو یہ نکلنا مستمر ہے. کیا ہے؟ لا یالف محبت نہیں کرتا الدرہم المضروب, وہ روپے جس کے اوپر سرکاری مہر ہے, کسی محبت نہیں کرتا, سرتنا میری تیلی سے, ولکن یمر علیہا وہ روپے گزرتا ہے اس تیلی پر, وہو اور وہ روپے منتلق روان دوان ہے, وہ مبتدا ہے منتلق خبر ہے, خبر فعل ہے یا اسم ہے؟ استمرار کے لیے, اس کا معنی ہے کہ جریان دراہم کا میری تیلا سے بند نہیں ہوتا, مثال چل گئی ہے. خود کہتا ہے یعنی ان الانطلاق نکلنا روپے کا من السر میرے تیلا سے ثابت ہے درہم کو دائم دا علما, اس قول پر اعتراض کرتا ہے کیسے یہ معلوم ہوا کہ فعل جب مسند جب فعل ہو تو تجدد پر ڈالے, مسند جب اسم ہو دوام پر ڈالے, کیسے یہ غلط ہے؟ زید قام میں بھی بس صرف
ثبوت قیام کا عزت کے لیے، اس میں تجدد نہیں، اور عزت القائمون میں بھی ثبوت قیام عزت کے لیے، اس میں دوام استعمال نہیں. شیخ عبد القاہر نے کہا کہ موضوع لہو اسم کا یہ ہے کہ ثابت ہو جائے اس کے ذریعہ اشیاء مسند لشیء مسند کے لیے من غیر اقتضاء انہ یتجدد، کہ وہ متجدد ہے، ویحدث پیدا ہے جدیدا فجدیدا، نفلا تعرض توجہ نہیں ہے زید المنطلق میں جہاں خبر اسم ہے لاکثر من اثبات الانطلاق فعلا لہو، کہ انطلاق اس کا فعل ہے جس طرح زید طویل اور عمر قصیر میں صرف ثبوت محمود. اس کا جواب متول میں آئے گا کہ مصنف نے جو کہا تھا کہ اسم دوام پر ڈالے، یعنی دوام اس کے ساتھ لازم ہے، یہ نہیں ہے کہ دوام اس کا مضمون لے ہوئے، اور شیخ نے جو کہا اسم دوام پر ڈال نہیں ہے، یعنی یہ مضمون نہیں ہے، مضمون اس کا ثبوت محمول نہیں ہے. ٹھیک ہے. وَأَمَّا تَقِيدُ الْفَعْلِ بِمَفْعُولِينَ ضربا زید عمرن، میں نے فعل کو مقید کیا فاعل کے علاوہ کس کے ساتھ تاکہ آپ کو فائدہ زیادہ ملے، کیونکہ ضربا سے فعل کا فائدہ ملتا تھا فاعل کا نہیں، جب زید کا ملا فاعل بھی معلوم ہوا، جب عمرن کہا جب کیداری بھی معلوم ہوا مفولفی بھی معلوم ہوا، اور جب یوم الجمعہ کہا اور جب ضربن شدیدن کہا تو اثر بھی معلوم ہوا کہ سخت ضرب ہے. آصل یہ ہے کہ یہ فعل ہے اور یہ ان کی مقیدات ہے، مقیدات کا ذکر فعل کے بعد کیوں ہوتا ہے تاکہ فائدہ زیادہ ہو. اما تقید الفعل، ارچی تقید فعل کا ہے، وما اس اسم فاعل کا ہے جو فعل کی مشابہ ہے اسم فاعل مفعول، کس کے ساتھ؟ مفعول مطلق کے ساتھ، مفعول بھی کے ساتھ، مفعول فی کے ساتھ، مفعول لہو کے ساتھ، مفعول ماہو کے ساتھ، ونحوہ حال تمیز استثناء کے ساتھ، فلی تربیت الفائدہ، تاکہ مخاطب کو زیادہ سے زیادہ. کیوں؟ وجہ کہ حکم جتنا خاص ہوتا ہے فائدہ زیادہ ہوتا ہے. میں نے کہا زید الموجود، اس میں فائدہ کم ہے، اور جب میں نے کہا زید الموجود سے مسجد تفصیل ہے بھی تو فائدہ زیادہ. لأن الحکم حکم کل مزدار، خصوصا جب اس میں تقیدات بڑھ جاتے ہیں، زیادہ غرابتا اس میں غرابت زیادہ ہوتی ہے، اور جب غرابت پڑتی ہے تو زیادہ افادتا، جیسے ظاہر ہے بنظر اس قول کی شے اما موجود، یہ حکم عام ہے اس میں فائدہ کم ہے، اور جب میں کہوں زید ابن عمر حفظ التوراۃ سنہ کذا فی بلدۃ کذا اب فائدہ. اس پر کیا اعتراض ہے کہ فعل کو مقید کرنا مفعول کے ساتھ، یہ کس کے لیے؟ فائدہ کے لیے یا زیادہ سے فائدہ کے لیے؟ اس کا معنی ہے کہ مفعول کے بغیر بھی پیدا ہے. اب اس پر اعتراض ہے، کان زید منطلقا، یہ کان فعل ناقص ہے، اور زید اس کا بمنزلہ فاعل کے ہیں، اور منطلقا خبر بمنزلہ مفعول کے ہیں، تو فعل کی تقید مفعول کے ساتھ آئی زیادہ دے پیدا کے لیے. معلوم اگر منطلقا نہ بھی ہو تو کان زید میں فائدہ ہے، اور کان زید میں فائدہ ہے نہیں ہے. تو آپ کے کلام سے تو معلوم ہوا کہ فعل کے بعد مفعول کے ذکر سے فائدہ بڑھ جائے گا، اور نفس سے فائدہ مفعول کے بغیر بھی ہوگا، حالانکہ منطلقاً کا مقام مفعول کا ہے، اور اس سے فائدہ بڑا نہیں ہے، نفس سے فائدہ حاصل ہوا ثبوت انطلاق کا زید کے لیے، اور بڑا نہیں ہے، ورنہ منطلقاً کے بغیر کان زید مفید ہوتا حکم کا، اور کان زید مفید ہے. ولما استشعر سوال، اور جب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا تھا وہ یہ کہ خبر کانا کا جو منطلقاً ہے وہ مشبہات المفعول، یہ قائم مقام مفعول کا ہے، اور تقید خبر کے ساتھ لیس لتربیت الفائدہ، زیادت فائدہ کے لیے تو نہیں ہے، لعدم الفائدہ تھی بھی دونے ہے نو اشار الى جواب. مصنف نے جواب دیا کہ آپ نے کہا کانا زید منطلقاً، کون فعل ہے اور منطلقاً اس کی خبر، کہتے یہ جھوٹ ہے، زید اس سمے اور منطلقاً شبہ فعل اور فعل ہے، کان اس کی خیر ہے، تو کان کے ذکر زیادہ کی فائدہ کے لیے ہے کہ انخلاف زید کا مضمون تھا، اب اگر کان نہ ہو تو زید منطلقاً مفید فائدہ ہے یا نہیں؟
تو یہ غلطی شاعر کی تھی کہ اس نے کان کو فعل اور منطلقاً اس کے لیے قید بنایا تھا, بلکہ منطلقاً شبہ فعل ہے اور کان اس کے لیے, اور اس قید کی وجہ سے فائدہ بڑھ گیا کہ انخلاف زید کا ماضی میں تھا. اب اگر یہ کان نہ ہو زید منطلقاً قیام انخلاف کا زید کے لیے ہو گیا, اور یہ نقشے حکم ہے. ٹھیک ہے, اس لیے کہا کہ منسلک کان زید منسلکن میں مقید منسلکن ہے, لا کان کان نہیں ہے, کیونکہ منسلکن مسند ہے اور لفظ کان اس کی لیے قید ہے تاکہ دلالت کرے زمانے نسبت انخلاف پر, کم ایسا کھلتا زید منسلکن کے زمانے ماضی, یہ زید منسلکن کان ہے. سمجھ گئے میرے مولا؟ وَأَمَّا تَرْكُهُ, اس کا معنی تم بتاؤ. اور ارچ فعل کی تقید بالمفعول ترک کرنا ہے, اے ترک التقید فلمانع منها, وہ مانی ہوتا ہے زیادت فائدہ سے. وہ مانی کیا ہے؟ خوف انتزاء المدت والفرصہ. اگر میں کہتا ہوں کانا زید منطلقا, تو آپ کان سنتے سنتے زید نکل چکا ہوتا ہے. میں کہتا ہوں ان سلا کرو یا زید منتظر, زید جا رہا ہے, جلدی جلدی بستر لوٹو اٹھاؤ. بات سمجھ میں؟ اگر میں کہوں کانا حضرت صاحب مخدوم صاحب, اب آپ لوٹو اٹھاتے اٹھاتے اس کا لچا جو ہے بڑا ہوا ہوگا, بڑے حضرت صاحب کیا. او ارادتی اللہ یطلع الحاضرون علی زمان الفعل, اللہ یا میں تقید چھوڑتا ہوں, یہ کہتا ہوں زیدن کہ زید حج پر جانے والا, اور یہ نہیں کہتا کہ الیوم زیدن منطلقن, کیونکہ سب لوگ استقبال کے لیے جاتے ہیں, تو لوگوں سے چھپانے کے لیے میں تقید بکانا اور بغدان چھوڑ جاتا ہوں, یا تاکہ مطلی نہ ہو جائے لوگ. زمانے فعل پر یوم جمعہ نہیں کہتا, مکان فعل پر من المسجد نہیں کہتا, مفعول ہی مفعول پر نہیں کہ راکبان علی الفرس یا کس پر, او عدم العلم بالمقیدات, یا مجھے نفس انطلاق کا علم ہے, قیودات کا علم ہو. واما تقیده بالشر, تقیده لیکن مجھے دیوار ہوں میں نے اس کا شرط برابر کر دیا.